تحریک انصاف کا لاہور میں عوامی طاقت کا مظاہرہ، پی ٹی آئی جلسے کے لیے میدان سج گیا، کارکنان ٹولیوں کی صورت میں جلسہ گاہ پہنچنا شروع، رکاوٹیں ہٹانے کے لیے پشاور موٹر وے پر 50 ہیوی مشینریز پہنچا دی گئیں۔ اس وقت لاہور کی تازہ ترین صورتحال کیا ہے، آئیے آج کی ویڈیو میں جانتے ہیں۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے حامی کارکنان ٹولیوں کی صورت میں جلسہ گاہ پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ کاہینہ کاچھا جلسہ گاہ کو جانے والے راستے میں مختلف مقامات پر پولیس کی بھاری نفری موجود ہے، جبکہ سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ جلسہ گاہ کے راستے میں تحریک انصاف کے پارٹی پرچم والی ٹوپیاں اور مفلر فروخت کے لیے جگہ جگہ اسٹالز لگ گئے ہیں۔ دوسری جانب جلسہ شروع ہونے سے قبل پنڈال کو سجانے کے لیے ہزاروں کی تعداد میں کرسیاں پہنچا دی گئی ہیں۔ کارکنان نے الزام عائد کیا ہے کہ پولیس ہماری لائٹیں، جنریٹرز، اسپیکر سب کچھ پکڑنا شروع کر دیا ہے اور کارکنان کو جلسہ گاہ پہنچنے سے روکا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی کے ترجمان کا کہنا ہے کہ لاہور جلسے کے لیے ممکنہ رکاوٹوں کو ہٹانے کے لیے ہیوی مشینری استعمال کی جائیں گی۔ لاہور جلسے میں شرکت کے لیے خیبر پختونخوا کے قافلوں کے راستے میں رکاوٹیں ہٹانے کے لیے پشاور موٹر وے پر 50 ہیوی مشینریز پہنچا دی گئی ہیں۔ پی ٹی آئی ترجمان کا کہنا تھا کہ کرین، شاول اور دیگر ہیوی مشینری سے راستے میں کنٹینرز کو ہٹایا جائے گا۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے حق پاکستان ٹرینڈ۔